جی جناب محترم سلیم خان صاحب اور عزیزم سلمان خان، ارباز خان، عالمان ایک کا نام سہیل خان ہے، باقیوں کے مجھے نام نہیں آتے، میرا آپ سب فیملی کو محبت بھرا سلام ہو اور میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک ہو. اور باقی سلیم بھائی آپ بڑے خوش قسمت ہیں کہ آپ کو سلمان خان جیسا فرما بردار بیٹا ملا ہے. اتنی بڑی سیلبریٹی ہو کر یہ آپ کا نوکر بن کے زندگی گزارتا ہے. مجھے شعیب اختر نے سلمان بھائی کی دو باتیں بتائیں، اس کے بعد سے میں ان کا فین ہو گیا ہوں. ایک یہ کہ اپنے ماں باپ کے بہت ہی فرما بردار ہیں اور ان کے آگے کھڑے رہتے ہیں اور چوں بھی نہیں کرتے، جیسے کہتے ہیں فوراً اس میں لگ جاتے ہیں. یہ جنت کا راستہ، جس نے ماں باپ کو خوش کیا اس کے لیے جنت ہے. تو آپ تو بڑے اعلیٰ درجے کے مسلمان ہیں. پھر دوسری صفت اس نے بتائی کہ اتنے بڑے سخی ہیں کہ جتنا جھوٹ بولیں وہ سچ ہے. تو مجھے اور سخی سے اللہ پیار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی کا فرمان ہے کہ سخی سے اللہ محبت کرتا ہے چاہے وہ عبادت میں کمزور ہی کیوں نہ ہو. تو چاہے آپ عید کی ایک نماز پڑھتے کہ جتنا جھوٹ بولیں وہ سچ ہے. تو مجھے اور سخی سے اللہ پیار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی کا فرمان ہے کہ سخی سے اللہ محبت کرتا ہے چاہے وہ عبادت میں کمزور ہی کیوں نہ ہو. تو چاہے آپ عید کی ایک نماز پڑھتے ہیں، میں گواہی دیتا ہوں اللہ آپ سے پیار کرتا ہے کہ آپ سخی